बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाजिर खिदमत हैं। मैं आपका मेज़बान गौहर रसूल। अल्लाह ताला ने दुनिया व आखिरत के लिए खैर व सादत के असबाब मुकर्रर कर दिए हैं। इसी तरह दोनों जहानों में नुकसान के असबाब भी मुकर्रर फरमा दिए हैं। लिहाजा खैर व फलाह के असबाब अपनाने वाले के लिए अल्लाह ताला ने दुनियावी कामयाबी की ज़मानत दी है। याद रखें, अपनी और दूसरों की इस्लाह, कामयाबी, दायमी खैर व भलाई, मुसीबतों और अकूबतों से तहफ़्फ़ुज़ और मौजूदा मसाइब के इज़ाले का अहम तरीका ये है कि अल्लाह ताला से इखलास, दिली तवज्जो और गिड़गिड़ा कर दुआ की जाए, क्योंकि अल्लाह ताला दुआ को पसंद फरमाता है और दुआ मांगने का हुक्म देता है। दुआ मौजूदा और पेशामदा मसाइब के लिए बेहतरीन इक्सीर है। नाज़रीन, दुआओं के सिलसिले में हम आपके सामने ये प्रोग्राम बराह रास्त पेश करते हैं रोज़ाना पीर से जुमा सुबह 7:26 पर। आप फ़ोन के ज़रिए अपने मसाइल बयान करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। आज हमारी रहनुमाई के लिए हमारे हैदराबाद की स्टूडियो में मौजूद हैं मुफ्ती शेख अब्दुल रहमान अज़हरी साहब, जो मारूफ आलिम दीन हैं। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया और बहुत खैर मकदम आपका। मुफ्ती साहब, जैसे कि हम आजकल देख रहे हैं, वबाई बीमारियों से और इस तरह की जो परेशानियां होती हैं उनसे आखिर किस तरह से बचा जाए? जी देखिए, ये जितने वबाई अमराज हैं इनसे बचने के लिए खुद भी कोशिश करें। जो तिब्बी एतबार से जितने इक़दामात हो सकते हैं उन तमाम को अपनाया जाए, उसके ज़रिए से बचने की कोशिश की जाए। जहाँ तक वज़ाइफ का मामला है तो वज़ाइफ के ज़रिए से भी बहुत सारी ऐसी बीमारियों से बच सकते हैं। एक दुआ तो खुद हदीस पाक में मौजूद है कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा ब्तलाका बिही वफ़द्दलनी अला कसीरिम मिम्मन कसीरा। तो ये जो दुआ है, ये बीमार को देखकर पढ़ने की दुआ आमतौर पे किताबों में लिखी गई है। जो मसनून दुआओं की किताबें हैं उसमें ये दुआ मौजूद है। हदीस पाक में इसकी फजीलत ये आई है, अगर कोई मोमिन किसी मरीज़ को, किसी परेशान हाल को, किसी मुसीबत ज़दा को देखकर ये दुआ पढ़ेगा तो जिस हाल में देखकर उसको पढ़ रहा है, अल्लाह चाहे तो इस दुआ की बरकत से उसको ज़िंदगी में कभी वो हालत नहीं आएगी। तो ख़ास करके जो वबाई मर्ज़ हैं, इन अमराज को, या कोई ऐसी मुहलिक बीमारी है, कोई बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली बीमारी है जैसे कैंसर वगैरह है, जो भी बीमारियां हैं, इस बीमार को देखकर ये दुआ पढ़ ले तो अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला वो महफूज रहेगा। और यूं भी आफतों से महफूज रहने के लिए या मुहैमिनु 29 मरतबा रोज़ाना पढ़कर दुआ करें और अल्लाह से ये दुआ ख़ास तौर पे करें कि हमें इन वबाई अमराज से महफूज रखें। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है वो महफूज रहेगा। मैं तमाम नाजरीन से अर्ज़ करूँगा कि ये दो चीज़ें आप अपना मामूल बना लें तो इंशाअल्लाह ताला वबाई अमराज, ये मुहलिक बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हैं। जी नाज़रीन, ये बराह रास्त प्रोग्राम है। फ़ोन नंबरात लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। 18004192 और 9989997424। इसी बीच एक कॉलर भी लाइन पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब है, कहाँ से? मैं नुसरत बात कर रहा हूँ। फरमाइए। बेंगलोर से। फरमाइए। और आप हजरत बताए थे पढ़ने के बारे में, बच्चा पढ़ता नहीं जी, पढ़ने में दिख नहीं है उसको लिए या हाफिज जो पढ़ने के लिए बोले जी, इसलिए मैं हाफिज जो पढ़ा रही हूँ और उसको कुछ भी दिलचस्पी नहीं पढ़ने में। ठीक है, पढ़ने में जी मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे के बारे में? गालिबन ये जो या हफीज़ो इनको बताया गया था, ये मर्ज़ निसियान की वजह से, यानी भूलने की जो बीमारी होती है, पढ़ने के बाद याद नहीं होता, उसके लिए बताया जाता है आमतौर पर। जहाँ तक पढ़ने में दिलचस्पी की बात है तो दिलचस्पी के लिए या फत्ताहू या आलिमू, या फत्ताहू या आलिमू, ये रोज़ाना ये खुद पढ़कर बच्चों पे दम करें और बच्चों से हो सके तो पूरी कोशिश करें कि ये 70 मरतबा रोज़ाना सुबह बच्चे ये पढ़ें तो इंशाअल्लाह ताला उनका दिल लगने लगेगा। देखिए, अगर बच्चा बीमार हो जाए तो हम उनको टैबलेट, दवाई वगैरह खिलवाते हैं। बच्चा ना भी खाए तो हम इसरार करके, कोशिश करके खिलवाते हैं। तो बिल्कुल वैसे ही बड़ा छोटा सा वजीफा है, आप बच्चों को तैयार करें, आमादा करें, इंशाअल्लाह ताला उसका असर होगा।
بالکل ناظرین، دعا کی ضرورت تو ہر وقت ہوتی ہے، لیکن آج کل کے پرفتن دور تباہ کن سانحوں اور مسلمانوں کی زبوں حالی کی وجہ سے دعا کی ضرورت مزید بڑھ جاتی ہے۔ اسی لیے اس بات کی ترغیب دی جاتی ہے کہ ہر وقت انسان کو دعا کرتے رہنا چاہیے۔ دعاؤں کے سلسلے میں یہ پروگرام آپ کے سامنے براہ راست پیش ہے۔ فون نمبرات آپ کے ٹی وی اسکرین پر موجود ہیں، 180041921554 اور 9989974324۔ دعا کے فوائد کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرض عبادات میں بھی دعا کو فرض یا مستحب قرار دیا ہے۔ آپ فون کر کے اپنے مسائل بیان کر کے مفتی شیخ عبد الرحمان ازہری صاحب سے ان کا حل حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک کالر کو بھی شامل کر لیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون صاحب ہے، کہاں سے؟ جی یہیں سے بول رہے بجلی روڈ سے۔ جی فرمائیے۔ جی میں یہ بول رہی ہوں، میرے نا سر میں بہت درد رہتا ہے، ڈاکٹر بولتے ہیں سوجن ہے، دوائی کھا رہی ہوں لیکن پھر بھی آرام نہیں ہے۔ سر میں درد جو مائیگرین جس کو کہتے ہیں؟ پتہ نہیں، وہ بولتے ہیں کہ سوجن ہے نسوں میں۔ جی بالکل، آپ کو جواب دیں گے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ دیکھیے بہن، آپ نے کہا کہ سر میں ہمیشہ درد رہتا ہے، تو اس کے لیے آپ کے لیے ایک وظیفہ عرض کرتے ہیں، انشاءاللہ تعالی اس پر عمل کریں، اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالی شفا یابی ہوگی۔ روزانہ فجر نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ فاتحہ شریف پڑھیں، پڑھ کر پانی پر دم کریں، اپنے اوپر دم کر لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یا قہارو 100 مرتبہ پڑھیں۔ یہ بھی پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں، پانی پر دم کریں، وہ پانی پیا کریں، اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی شکایت دور ہو جائے گی اور انشاءاللہ سر درد ختم ہو جائے گا۔ جی ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ارے ہمارے بچے کو جی کینسر ہے، مطلب 3 گٹھان ہے، مطلب سر کے اندر، اس کے لیے آپ کیا کرنا؟ مطلب سر کے اندر کیا ہے؟ سر کے اندر کینسر کی گٹھان ہے۔ اچھا اچھا۔ اور ہاتھ پیر دھوتے ہیں دن میں، مطلب ہاتھ پیر دھوتے ہیں اور بس خالی پڑا رہتا ہے، اور اس کا علاج بھی بہت کروایا لیکن وہ جا نہیں رہی ہے گٹھان مطلب۔ ٹھیک ہے، آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ اور ڈاکٹر آپریشن کے لیے بولتا ہے۔ میں ضلع اجین مہاپرون سے بول رہا ہوں۔ جی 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 ٹھیک ہے، آپ کو ضرور جواب دیں گے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی دیکھیے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ نے جن کے حوالے سے کہا ہے اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے، ہماری دعا ہے۔ اگر ڈاکٹر نے ان کو آپریشن کے لیے کہا ہے تو آپریشن بھی کروائیں، ضرور کروائیں، اس میں سستی کاہلی نہ کریں، دیر نہ کریں، ساتھ ہی ساتھ یہ وظیفہ بھی جاری رکھیں، اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالی شفا حاصل ہوگی۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم روزانہ 1000 مرتبہ پڑھا کریں، 10 تسبیحاں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم 10 تسبیحاں پڑھنا ہے، صبح فجر کے بعد پڑھنا ہے۔ اللہ کی ذات بڑی ہے اور اللہ تعالیٰ جو بھی اس سے مانگتا ہے اسے محروم نہیں کرتا، تو آپ بالکل پورے اعتماد اور بھروسے کے ساتھ، امید کے ساتھ اللہ کی ذات سے امید رکھیں اور دعا کریں، انشاءاللہ تعالی شفا ضرور حاصل ہوگی۔ ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، انوار بول رہا ہوں الہ آباد۔ جی فرمائیں جناب۔ ایسا ہے کہ ہمارے گھر پر 3 بیٹے ہیں، نوکری کرتے ہیں، مگر خیر و برکت کے لیے کوئی دعا بتائیے۔ تینوں بیٹے جاب کرتے ہیں لیکن خیر و برکت نہیں ہے گھر میں۔ بڑا بیٹا میرا زیادہ پریشان رہتا تھا، اس کا ٹیمپریری جاب ہے، کوئی جی کبھی جاب دلا کبھی نہیں ملا، تو 2 بیٹے ترجیح ہے دعا کیجیے۔ جی انوار صاحب سمجھ گیا آپ کا مسئلہ، آپ کو ضرور جواب دیں گے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ دیکھیے، آپ نمازوں کی پابندی کریں، نمازوں کی پابندی کرنا، گناہوں سے بچنا، یہ خود رزق میں کشادگی کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ ہم ان دونوں چیزوں کو نظر انداز کرتے ہیں اور وظائف اور دوسرے تعویذات وغیرہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، تو پہلے ان دونوں کو لازمی طور پر آپ اپنائیں، نمازوں کی پابندی اور گناہوں سے دوری، اور اس کے بعد یہ جو وظیفہ ہے یہ کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ چاہے تو بڑی برکت ہوگی۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، یہ روزانہ فجر کے بعد 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھ کے اللہ سے دعا کریں اور اللہ کی ذات سے دعا کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ چاہے تو آپ کے گھر میں بے پناہ برکت ہوگی۔ جی ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ ہلو، ہاں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیے محترمہ، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ آواز کم کر دو، ہم پٹنہ سے بول رہے ہیں سر، ہم کو بات کرنا ہے مولانا صاحب سے۔ جی آپ کی بات مولانا صاحب سے ہی ہو رہی ہے، فرمائیے کیا مسئلہ آپ کا؟ ہاں، میرا بچہ، میرا شوہر بات نماز نہیں پڑھتے ہیں، اس کے لیے ہم کیا کریں؟
मेरा घर में आपके नमाज पढ़ने- शौहर और आपके बच्चे नमाज नहीं पढ़ते हैं? हाँ, नमाज नहीं पढ़ते हैं लोग, कतनों कहते हैं नहीं पढ़ते हैं लोग, इसीलिए दुआ कोई कीजिए तो मेरा शहर नमाज पढ़ने लगे, जी मेरे बच्चा सब। हाँ, बिल्कुल आपको जवाब देंगे। शुक्रिया कॉल करने खुदा के की लिए। तरफ, हाँ खुदा की तरफ लौटाए मेरे बिल्कुल। बच्चा सब। सबसे पहले तो हमारी तरफ से आप मुबारकबादी कबूल कीजिए कि कम से कम आपने ये फिक्र तो की कि आपका लड़का नमाज की तरफ मुतवज्जा नहीं होता, आपके शौहर नमाज नहीं पढ़ते। तो हर खातून को, हर घर वाले को ये फिक्र होनी चाहिए कि हमारे बच्चे नमाज पढ़ते हैं या नहीं, और हमारे घर के अफराद नमाज पढ़ते हैं या नहीं। ये हर आदमी को होना चाहिए, और जो घर के बड़े हैं वो तो इसके जिम्मेदार हैं, उनसे पूछा भी जाएगा, खुद उनके अपनी नमाज के बारे में और उनके जो मातहत है उनके बारे में भी सवाल होगा कि वो उन्होंने दीन के हवाले से अपने मातहत के जो लोग थे उनको कितनी ताकीद की। बहरकैफ आप रोजाना या समीउ 100 मरतबा पढ़ें, पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ करें, इंशाअल्लाह अल्लाह चाहे तो वो नमाज की तरफ पलट कर आएंगे। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? हाँ, मैं ना महाराष्ट्र अहमदनगर से बात कर रही हूँ। जी फरमाइए, क्या मसला आपका? मैं ये बोलना चाह रही कि मुझे ये ऐसा होता है कि जिसकी तरफ पैसे है हमारे, वो पैसे ही नहीं दे रहे। ऐसे 4 लोग हैं और किराएदार थे, अभी उन्होंने 6 महीने से किराया नहीं दिया था, तो उनकी मजबूरी समझ के हम चुप बैठ गए। फिर बाद में वो घर छोड़ के चले गए, पैसा नहीं दिए। और दूसरे भी मगर पैसा दे रहे नहीं। मैं मतलब ये है कि पैसे आपके फंसे हुए लोगों के पास पैसे आपके वापस नहीं मिल रहे हैं। उसके अलावा और क्या मसला? इसके पहले मैंने मौलाना से बेटे की बीमारी के बारे में बोली थी, कमजोर होते वो और लीवर की तकलीफ है, तो आपने जो वजीफा बोले मैं पढ़ रही और नौकरी के लिए पढ़ रही हूँ, जो वजीफा आपने कहा था। तो अभी ये बड़े लड़के के लिए भी परेशानी दूर होने के लिए और ये पैसे हमारे मिल जाए ऐसा। बिल्कुल आपको जरूर बताएंगे। शुक्रिया कॉल करने के लिए। आपका जायज हक आपको नहीं देता और आपका पैसा आपको नहीं वापस मिलता, तो उसके लिए आप रोजाना जवाल के वक्त, यानी बीच दोपहर के वक्त, जवाल के वक्त 300 मरतबा या मुजिल्लू पढ़ें। 300 मरतबा या मुजिल्लू पढ़ें। शुरू और आखिर में दरूद शरीफ 3-3 मरतबा पढ़ लिया करें। पढ़कर अल्लाह ताला से दिल से दुआ करें और इस अमल को जारी रखें, तो अल्लाह चाहे तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके पैसे आपको मिल जाएंगे। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन साहब है, कहाँ से बात कर रहे हैं? हम हैदराबाद से बात कर रहे हैं। फरमाइए। हमारे बच्चे को जब बात नहीं समझते, जरा शादी करना बोले, राजी नहीं हो रहे। आपका बेटा शादी के लिए राजी नहीं हो रहा है? हाँ, उमर साहब बहुत तंग कर रहे। ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। बताएंगे आपको। जी देखिए, ये बहुत बड़ा मसला बनता जा रहा है। कई ऐसे घरानों के मसाइल हैं कि लड़का हम जहाँ चाह रहे हैं वहाँ रिश्ते के लिए तैयार नहीं है, लड़की हम जहाँ चाह रहे हैं वहाँ रिश्ता करने के लिए तैयार नहीं है। तो एक बुनियादी बात याद रखें, शरीयत ने बालिग लड़के और लड़की को हक दिया है, वो अपनी पसंद से रिश्ते को कबूल करने, रद्द करने का हक है उनको। तो ये याद रखें, और अगर वो किसी चीज़ के लिए राज़ी नहीं हो रहे हैं तो उनसे पूछें कि वजह क्या है, किस वजह से तुम इस रिश्ते पर राज़ी नहीं हो। तो ये आप खुद जो है उनसे पूछकर मालूम कर सकते हैं। ये चीज़ याद रखें, और उसके बाद हम वजीफा भी देते हैं इंशाअल्लाह ताला, इसको भी जारी रखें। लेकिन ये बुनियादी चीज़ें जो हैं, जो बातें हमने अर्ज की हैं, इसको ख़ास ख्याल रखें। या वदूदू पढ़कर, या वदूदू 313 मरतबा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ करें, वो आपकी बात पे राजी हो जाए तो इंशाअल्लाह ताला मसला हल होगा। एक और कॉलर को भी शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। फरमाइए। जनाब, पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप लोग अच्छे मशवरे देते हो और मैं रोजाना आपका चैनल देख रहा हूँ। बहुत शुक्रिया आपका भी। सर, मेरा ये सवाल है कि मेरी जो उम्र है वो 27 साल की है। सर, मैं अब जहाँ पर काम कर रहा हूँ वहाँ पर अगर किसी चीज की आवाज है तो मेरा दिल कांप रहा है। वहाँ पर किसी चीज की आवाज, मतलब अगर किसी चीज की भी आवाज आ जाएगी तो मेरा दिल कांप रहा है, या कोई ऐसी बात बोली जिससे मेरी मतलब मैं कांप रहा हूँ इसकी बात सुनकर, मतलब बात कुछ नहीं होती है।
मतलब घबराहट, कुल मिला के आपके दिल में घबराहट होती है, कोई जोर से आवाज हो या हाँ सर, जब मैं अकेला होता हूँ ना तो वो वहाँ पर भी मैं मतलब मेरे ऊपर बहुत खौफ सा तारी होता है। आप कश्मीर में कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं इस्लामाबाद से हूँ। शुक्रिया। आप नमाजों की पाबंदी करें और फर्ज नमाज के बाद अपने सीने पे दायां हाथ रखें, दिल पे सीधा हाथ रखकर 11 मरतबा या कवियू पढ़े। शुरू में 1 मरतबा दरूद शरीफ, बाद में 1 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ ले। या कवियू 11 मरतबा फर्ज नमाज के बाद पढ़ना है। इस अमल को जारी रखें, इंशाअल्लाह ताला आप खुद फर्क महसूस करेंगे, इंशाअल्लाह ताला ये घबराहट दूर होगी। जी, एक और कॉलर को भी शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। टीवी की आवाज बंद कर दीजिए आप। जी हाँ, बंद है। फरमाइए। जी मेरा नाम शबाना है, मेरे 3 सवाल है। जी फरमाइए शबाना। जी मौलाना साहब को बहुत बहुत सलाम मेरा, काफी दिनों बाद बात हो रही है। जी। अच्छा मौलाना साहब, मेरी भाभी का लड़का है, वो ना बहुत रोता है, 4 महीने का है, वो बहुत रोता है, तो ऐसे दूध भी नहीं पीता है अपनी माँ का, उसको नजर भी बहुत लग जाती है, तो ऐसी कोई दुआ बताइए जिससे कि सेहतमंद रहे बच्चा। और मेरा दूसरा सवाल ये है कि मैं जॉब पर जाती हूँ तो वहाँ पर ना बहुत ही मतलब ऐसे झगड़ा जैसा होता रहता है ऑफिस के अंदर, तो ऐसी कोई दुआ बताए कि वो लोग मेरे साथ नरमी से रहे और मेरे साथ अच्छे से बिहेव करे वहाँ पर। जी, तीसरा मसला आपका? और ऐसी दुआ बताइए कि मेरे घर में खैर बरकत भी हो। मेरी बाजी की तबीयत खराब रहती है, उनको शुगर हो चुकी है। ठीक है शबाना, शुक्रिया कॉल करने के लिए। आपको कुछ ही देर में जवाब देंगे मौलाना साहब। जी, बच्चा अगर रोता है और दूध नहीं पीता, आपको ऐसा कुछ शक है कि नजर लगी है या कोई ऐसा मामला है, तो देखिए पहले या मुहयी या मुमीतू 7 मरतबा पढ़कर बच्चे पर दम करें। या मुहयी या मुमीतू रोजाना सुबह दम करें, और जब भी दूध पिलाना चाहें तो उससे पहले भी 7 मरतबा पढ़ना है। सिर्फ शुरू और आखिर में 1-1 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लें। तो यह अमल जारी रखें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह चाहे तो करम होगा। और दूसरा, आपने कहा कि आपके ऑफिस में लोग झगड़ा करते हैं और जो अच्छा सुलूक होना चाहिए वैसा नहीं करते, तो आप जब भी ऑफिस में दाखिल हो तो पहले तो हमारा मशवरा यह है कि आप अपने रवैये पे थोड़ा सा गौर कर लें। कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपके लहजे में कोई तलखी है, आपके अंदाज में कोई तलखपन है, तो आप अपने अंदर देख लें। अगर कोई ऐसी चीज़ हो तो उसको दूर करने की कोशिश करें, उसके साथ साथ ये वजीफ़ा भी करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह चाहे तो काफ़ी बेहतरी आएगी। या अजीज़ू 41 मरतबा आप ऑफिस में दाखिल होने से पहले या जहां भी आप जॉब करती हैं, दाखिल होने से पहले 41 मरतबा पढ़ लें। शुरू और आखिर में दरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाह चाहे तो इंशाअल्लाह ताला मामलात में बेहतरी आएगी। और घर में खैर बरकत के लिए, और इनकी सिस्टर को शुगर का मर्ज है। जी, घर में खैर बरकत के लिए अर्ज है कि आप नमाजों की पाबंदी, जो भी घर में रहते हैं मुस्तकिल तौर पे जो घर में रहते हैं उनसे कहें कि नमाजों की पाबंदी करें, और हर नमाज के बाद 80 मरतबा या हकीमू पढ़ें। या हकीमू 80 मरतबा पढ़ना है। ये अमल जारी रखें, इंशाअल्लाह ताला बड़ी बरकत होगी। जी, हमें उम्मीद है आपको आपके तमाम जवाब मिल गए होंगे। आपको ये बता दें कि ये प्रोग्राम YouTube पे भी दस्तयाब होता है। अगर आप किसी वजह से कोई जवाब नहीं सुन पाए या समझ नहीं पाए या लिख नहीं पाए, आप टाइप करें दुआ और दवा न्यूज़ 18 उर्दू, आपको इस प्रोग्राम के तमाम एपिसोड्स YouTube पे मिल जाएंगे। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं खुर्जा से नजर बोल रहा हूँ। नजर साहब टीवी की आवाज बंद कर दीजिए और अपना मसला बयान कीजिए। जी, मेरा ये है हजरत है कि एक तो खैर बरकत के लिए कि मतलब ये हम जैसे हमने 2000 रुपये की दुकानदारी करी, तो उसमें से 2000 में से 2000 के 2000 खर्च हो जाने, उसमें बचते नहीं जेब के अंदर। मतलब जेब में अगर 100 रुपये भी हैं वो भी खर्च हो जाते हैं, मतलब वो पैसा रुकता नहीं है घर के अंदर। तो इसकी थोड़ी बरकत के लिए बता दें, थोड़ा पैसा रुके, जेब में रुके पैसा, और थोड़ा कारोबार में बरकत के लिए जी इसके लिए चाह रहे हैं। और थोड़ा ये कि माशाल्लाह नमाज तो 5 टाइम की पढ़ता हूँ, मगर 2-4 दिन से ऐसा हो रहा है कि फजर के टाइम पे जो आंख नहीं खुल रही है। फजर के टाइम पे 2-4 दिन से? हाँ, 2-4 दिन से पहले आप बराबर फजर में उठ रहे थे? हाँ जी हाँ, अब पता नहीं क्या होगा 2-4 दिन से।
جی شکریہ نظر صاحب، آپ کو جواب دیں گے. شکریہ. دیکھیں آپ نے کہا کہ پیسے جتنے کماتے ہیں وہ پورے خرچ ہو جاتے ہیں، تو کوشش یہ کریں کہ آپ جب بھی پیسہ ہے آپ کے پاس بسم اللہ پڑھ کر لیے، بسم اللہ پڑھ کر لیں، اور جب دیں تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر دیں. یہ عمل جاری رکھیں. جب گھر میں داخل ہوں تو بسم اللہ پڑھ کر سیدھے پاؤں داخل کریں، اور اس کے بعد الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، یا کوئی بھی درود آپ کو جو آتا ہو وہ پڑھ لیں. اس کے بعد سورہ اخلاص ایک مرتبہ پڑھیں. 3 چیزیں، بسم اللہ پڑھ کے داخل ہونا ہے، درود پڑھنا ہے، اس کے بعد سورہ اخلاص قل هو اللہ احد یہ ایک مرتبہ پڑھنا ہے. یہ دونوں عمل جاری رکھیں، انشاءاللہ تعالی بڑی برکت ہوگی. پروگرام دعا اور دوا ابھی جاری ہے. ہم مزید کالر سے بات کریں گے ایک مختصر بریک کے بعد. फसल सुरक्षा की India's largest بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خیر مقدم. آپ دیکھ رہے ہیں براہ راست پروگرام دعا اور دوا. دعا کے فوائد کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرض عبادات میں بھی دعا کو فرض یا مستحب قرار دیا ہے. دعاؤں کے سلسلے میں آپ کی رہنمائی کے لیے پروگرام ہم روزانہ پیر سے جمعہ صبح 7:26 پر پیش کرتے ہیں. آپ اپنے مسائل بیان کر کے ان کا حل حاصل کر سکتے ہیں. آج ہمارے حیدرآباد کے اسٹوڈیو میں موجود ہیں مفتی شیخ عبد الرحمان ازہری صاحب. پروگرام میں ایک کالر کو بھی شامل کر لیں. دیکھیں لائن پہ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں دلی سے بات کرتی ہوں. جی ہمارے جو میاں ہیں، یہ جب میں گاؤں جاتی ہوں یہ کچھ جلدی چڑھتا ہے کہ ترنت مجھے بہت پریشان کرتے ہیں. اور جب وہاں جاتے ہیں گاؤں، یہاں تو کم پریشان کرتے ہیں. اللہ کی دعا سے سرکاری نوکری بھی ہے، کوئی دقت نہیں ہے. وہاں جب گاؤں جاتی ہوں تو وہاں سب کے سامنے مجھے بہت جلیل کرتے ہیں، پھر مارنا شروع کر دیتے ہیں، آنکھیں لال لال کر لیتے ہیں، سب کو دکھاتے ہیں کہ میں اپنی بیوی کا غلام نہیں ہوں، میں اس کو تو نوکر بنا کے رکھ سکتا ہوں. ایسے کرتے ہیں، پھر مجھے مارتے پیٹتے ہیں. پرسوں میں آئی ہوں، بہت لاٹھیوں سے مار کے تب یہاں لے کے آئے. اور یہ ایسا وظیفہ بتاؤ آپ کی یہ میری طرف سے ان کے لیے ہمدردی ہو. کیا ایسا کیا کروں کہ یہ کچھ میری طرف ان کا نظریہ بدل جائے. بالکل آپ کو ضرور جواب دیں گے. جی سمجھ گیا آپ کا مسئلہ. شکریہ کال کرنے کے لیے. جی دیکھیے بہن، بڑی خطرناک صورتحال کا آپ نے ذکر کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس مسئلے کو حل کرے. یا آپ کا نہیں بلکہ کئی ایسے ہزاروں خاندان ہوں گے جہاں یہ مسئلہ ہے. ایک تو تعلیم کی کمی اور سمجھ بوجھ نہ ہونا بنیادی وجہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو سوچنا چاہیے کہ بیوی کوئی غلام نہیں ہوتی ہے. جیسے آپ کو جینے کا رہنے کا حق ہے ویسے ان کو بھی جینے کا رہنے کا حق ہے. آپ شوہر ہیں تو آپ کا جس انداز سے شریعت نے آپ کو حق دیا ہے ویسے بیوی کے بھی حقوق ہیں. یہ غلام بنا کے رکھنا یہ بالکل ایسی باتیں ہیں جس کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ہے. ہم آپ کو وظیفہ عرض کرتے ہیں، وہ وظیفہ پڑھا کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے شوہر کی طبیعت میں بہتری لائے. وظیفہ یہ ہے روزانہ فجر کے بعد یا اولو 100 مرتبہ پڑھیں. یا اولو 100 مرتبہ پڑھیں. یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے. 100 مرتبہ پڑھیں. شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں. ایک اور وظیفہ ہے یا حمیدو، یہ 90 بار پڑھنا ہے. اس کے بھی شروع میں 3 مرتبہ، شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں. یہ 2 عمل جاری رکھیں. دونوں فجر کے بعد پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد آپ پانی یا کھانے وغیرہ کی کوئی بھی چیز ہو، پانی پہ دم کریں تو مناسب ہوگا. جس کو آپ کے شوہر پیتے ہوں اس پہ دم کر دیا کریں. انشاءاللہ تعالی کچھ دنوں میں ان کی طبیعت میں ٹھہراؤ آئے گا اور آپ کے حوالے سے محبت پیدا ہوگی. یہ دونوں وظیفے کرنے کے بعد آپ دعا بھی کریں اللہ تعالیٰ سے. اللہ کی ذات بڑی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ چاہے تو ان کی طبیعت میں تبدیلی پیدا ہوگی. جی مولانا صاحب، یہ واقعی بہت تکلیف دہ صورتحال ہے، سچویشن ہے. یہ صرف ان کا نہیں، کئی جگہ ہم نے دیکھا اس طرح کی چیزیں، اور کالز بھی آتے ہیں. اس بارے میں مزید بات بھی کریں گے تھوڑی سی اور وضاحت سے، لیکن پہلے یہاں پر ایک کالر کو شامل کر لیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب ہے، کہاں سے؟ جی ہم اتر پردیش سے گونڈا سے عائشہ بول رہے ہیں. فرمائیے عائشہ.
جی میرے بھائی ہیں، انہوں نے میری امی کے ساتھ بہت خراب سلوک کیا ہے، اتنا یعنی کہ ان کی بہت زیادہ ان کی وہ کرتے تھے، پر جو ہے مطلب امی بدتمیزی کا کرتے تھے. انتقال ہو گیا. امی کے انتقال ہونے کے بعد وہ میرے پاپا کے ساتھ بھی وہی سلوک کرتے ہیں، اور شادی کے بعد وہ اپنی بیوی کو لے کر الگ ہو گئے، اور جو پاپا کی زمین تھی، جی جو امی کی زمین تھی، وہ بھی اپنے اوپر کر لی، وہ اپنے نام کر لے کر چلے گئے اپنی بیوی کے ساتھ سسرال. اب ہم چاہتے ہیں کہ وہ لوگ سب ساتھ رہیں. میرے پاپا بہت پریشان ہیں. اب جی 4 بہنیں، 4 بہنوں کی شادی ہو گئی، اب وہی اکیلے بچے ہیں. اب بالکل. جی عائشہ آپ اب حوصلہ وہ رکھیں. نہیں ہے. جی کیا آپ کچھ بتائیے کہ ہم اپنے بھائی کو اور پاپا کو ساتھ ملا سکیں. ضرور ضرور آپ حوصلہ رکھیے، دل چھوٹا مت کیجیے. بالکل. جی مولانا صاحب. جی ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسائل حل فرمائے اور آپ حوصلہ رکھیں. اللہ کی ذات بہت بڑی ہے. میں یہاں معذرت کے ساتھ ایک بات عرض کروں گا کہ ہم جہاں اپنے اولاد کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ ان کو اچھی تعلیم دلوائیں یا کوئی ہنر سکھائیں، کوئی کام سکھائیں، روزگار پہ بچہ لگ جائے، تو اس حوالے سے ہماری پوری فکر رہتی ہے تعلیم کے لیے، روزگار کے لیے، اچھی نوکری کے لیے، اچھی کمائی کے لیے. لیکن ذرا برابر بھی یہ نہیں سوچتے کہ اس بچے کو دینی تعلیم کی بھی ضرورت ہے. دینی تعلیم سے وہ لوگوں کا مرتبہ کیا ہے وہ سمجھ سکتا ہے، اور کس کے ساتھ کس انداز سے پیش آنا ہے اور اپنے رب کے ساتھ کیا معاملات کرنا ہے، وہ ساری چیزیں اس کو پتہ چل جاتی ہیں. دینی تعلیم کی کمی کی بنیاد پر ایسے معاملات ہوتے ہیں. کتنے افسوس کی بات ہے کہ جو ماں باپ انسان کے لیے جنت کا درجہ رکھتے ہیں، ماں کے قدموں کے تلے جنت ہے، باپ جنت کے دروازوں میں سے ایک اہم دروازہ ہے، تو ان کو اگر کوئی ناراض کرے تو دنیا میں کیا اسے خوشی ملے گی، آخرت میں تو خیر پوچھنا ہی کیا ہے. تو یہ بہت سوچنے کی بات ہے کہ سارے جتنے ناظرین دیکھ رہے ہیں سب سے گزارش ہے کہ آپ کے والدین آپ کے لیے جنت ہیں. اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جس نے والدین کو ناراض کیا اس نے خدا کو ناراض کیا، اور جس نے والدین کو راضی کیا اس نے خدا کو راضی کیا. آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کا رب آپ سے راضی ہو جائے تو آپ اپنے والدین کو پہلے منائیں، ان کے ساتھ ادب کا معاملہ کریں. تو انتہائی افسوس کی بات ہے. آپ حوصلہ رکھیں اور یہ وظیفہ آپ یا آپ کے والد کوئی بھی روزانہ یا ہو سکے تو دونوں پڑھیں. روزانہ عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے دیر رات اگر پڑھیں تو اچھا ہے، سونے سے پہلے آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ بڑا رحمان و رحیم ہے. وظیفہ یہ ہے یا مسبب الاسباب 500 مرتبہ پڑھنا ہے. پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں. یا مسبب الاسباب 500 مرتبہ 5 تسبیحاں پڑھنا ہے. پڑھ کر دعا کریں. جتنے آپ کے مسائل ہیں سارے مسائل اللہ کی بارگاہ میں رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. جی ہمیں امید ہے بہن آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا اور انشاءاللہ آپ کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون صاحب کہاں سے؟ سر میں محمد سالار بڑا اورنگ آباد. فرمائیں محمد سالار صاحب. سر سوال یہ ہے کہ جیسا کوئی شخص چوری کرتا ہے اور وہ پکڑا بھی جاتا ہے، جی اسے جیل بھی ہو جاتی ہے اور وہ سزا بھی کاٹ لیتا ہے، جی کیا مرنے کے بعد اسی جرم میں اسے اوپر بھی پوچھ ہوگی؟ مرنے کے بعد وہی سزا اسے واپس اور ملی ہی؟ کیا یہ جاننا چاہتا تھا. مطلب کیا مطلب اس نے یہاں چوری کی اور اسے تو سزا بھی مل گئی یہاں اسی دنیا میں، جی تو اس چوری کی پوچھ کیا مرنے کے بعد میں بھی ہوگی یہ جاننا چاہتا تھا. وہ تو اللہ تعالیٰ کے اوپر ہے کہ سزا دینا چاہیں تو دیں گے، نہیں دینا چاہیں نہیں دیں گے، معاف بھی کر سکتے ہیں. بہرحال مفتی صاحب کیا فرمائیں گے کے بارے میں؟ جی دیکھیے بھائی، دنیا میں انسان جو بھی گناہ کرتا ہے اس کی ظاہری طور پر دنیاوی سزا کوئی اور دے دے، حکومت دے دے یا کوئی اور دے دے تو یہی کافی نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ توبہ کرنا ضروری ہے. جتنے گناہ کبیرہ ہیں ان کے لیے توبہ شرط ہے، ضروری ہے. اگر کسی نے چوری کی حکومت کی طرف سے یا لوگوں کی طرف سے کوئی اس کو سزا ملی تو یہ سزا اس کے لیے کافی نہیں ہوگی، بلکہ اس کو سچے دل سے نادم ہونا پڑے گا، توبہ کرنا پڑے گا. تو اللہ کے ذات سے امید ہے وہ معاف فرمانے والا ہے. اگر اس نے توبہ نہیں کی، چوری کیا اور اس کو اس پر ندامت بھی نہیں ہوئی، حکومت کی طرف سے جیل ضرور ہو گئی لیکن اس کو نہ کبھی ندامت ہوئی، نہ اپنے کام پہ کبھی پشیمانی ہوئی،
وہ اسی حالت میں دنیا سے چلا گیا تو ظاہری جو احکام ہے اس کے مطابق یہی ہے کہ وہاں بھی اس کو اس کے بارے میں پوچھ ہوگی، سزا بھی ہوگی۔ اللہ مالک و مختار ہے، چاہے تو بخش دے، معاف کر دے، الگ بات ہے، لیکن جو ظاہری احکام ہیں اس کے بنیاد پہ یہی کہا جائے گا کہ اس کی بھی پوچھ اس کو ہوگی اور سزا بھی ہوگی اس کی۔ جی ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب کون صاحب کہاں سے؟ ہم تو بول رہے ہیں جونپور سے۔ فرمائیے۔ کاروبار کے لیے چاہتا ہوں کہ کاروبار بہت اچھا تھا لیکن خراب ہو گیا، یہ کارپیٹ کا ہی کاروبار تھا، اور اس کے علاوہ بیٹی کی شادی کے لیے دعا چاہتا ہوں۔ بیٹے کی شادی کے لیے؟ ٹھیک ہے جناب، آپ بیٹی کی شادی کے لیے شکریہ۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت عطا کرے اور جو مسائل رکاوٹیں ہیں ان کو دور فرمائے۔ آپ جب بھی دکان وغیرہ جو بھی ہیں، جو آپ کا کاروبار ہے، شروع کرنے سے پہلے اگر دکان وغیرہ ہے تو آپ جیسے دکان میں جائیں گے سب سے پہلے بیٹھ کے تھوڑا سا پہلے جایا کریں۔ عام طور پہ جس وقت آپ کھولتے ہیں دکان وغیرہ تو اس سے پہلے جایا کریں، جا کر یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ داخل ہونے کے بعد 60 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ 60 مرتبہ پڑھیں، شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ نیت کریں کہ میں اپنے کاروبار میں کسی کو دھوکہ نہیں دوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، کوئی غلط کام نہیں کروں گا۔ یہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ چاہے تو انشاءاللہ آپ کے کاروبار میں خوب برکت ہوگی۔ اور شادی کے متعلق سے آپ نے کہا کہ آپ کی بیٹی کی شادی کے لیے کوئی وظیفہ، یا ذل جلال والاکرام آپ بھی پڑھیں، آپ کی بیٹی سے بھی کہیں کہ روزانہ فجر کے بعد 313 مرتبہ یا ذل جلال والاکرام پڑھیں، شروع اور آخر میں درود شریف پڑھیں، پڑھ کر اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ چاہے تو مناسب رشتہ نصیب ہوگا۔ جی ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ ہلو جی کون صاحب کہاں سے؟ ہاں جی میں محمد حمایت بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے۔ حمایت صاحب فرمائے۔ محمد حمایت صاحب جی یہ بچے کے سلسلے میں بات کرنا تھا، بیٹے کے سلسلے میں۔ بیٹے کا عمر ہے 18 سال جی، اور وہ بچپن سے ذرا یادداشت کم ہے اور صحت بھی کمزور ہے اس کا۔ جی پیدائشی مطلب صحت کمزور ہے اور یادداشت کم ہے؟ ہاں پیدائشی، جی جی پیدائشی۔ ڈیلیوری میں مشکل تھا جی، اور پڑھائی میں کم ہے۔ جی شکریہ، بتائیں گے آپ کو محمد صدیق ہے اور جو ہے جی یہ جو آپ نے شکایت کی ہے، یہ مرض اگر پیدائشی طور پہ ہے تو اس کے بحال ہونے کے امکانات کم ہیں، پھر بھی اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، اللہ کی ذات سے امید رکھیں، آپ اپنی طرف سے کوشش کرتے رہیں، اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالی جو مسئلہ آپ نے بیان کیا ہے اس میں بہتری ہوگی۔ ایک تو فجر کے بعد آپ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پابندی سے پڑھا کریں، شروع اور آخر میں درود شریف پڑھیں۔ سورہ فاتحہ جب بھی پڑھیں گے بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، جتنے بار پڑھیں گے 7 بار پڑھنا ہے، 7 بار بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ پہلی مرتبہ جب پڑھیں گے تو اعوذ باللہ بسم اللہ سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، اس کے بعد ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد یا علیم 70 مرتبہ پڑھنا ہے، آخر میں درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ 2 پڑھ کر پانی پہ دم کریں، اپنے بچے پہ دم کریں، روزانہ یہ عمل جاری رکھیں، کوئی جو پابند ہو وہ کریں، یہ روزانہ اس عمل کو جاری رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کے معاملات میں بہتری آئے گی۔ جی ایک اور کالر کو بھی شامل کر لیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جناب کون صاحب کہاں سے؟ میں صاحب شکیل الدین بول رہا ہوں بھوپال سے۔ اس میں نے یہ کہا تھا کہ میں سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران 4 سال سے کنٹینیو پڑھ رہا ہوں۔ ایک صاحب نے میرے سے پیسے لیے ہیں، وہ ابھی تک نہیں دیے ہیں، اور کیا نام بجائے اس کے کہ اس کے فائدہ ہونے کا اور نقصان ہو رہا ہے۔ پھر اس کے بعد دوسرے کچھ انہوں نے دعا بتائی تھی، دعا دہرا دیجیے گا۔ دوسرا سوال میرا یہ تھا کہ صاحب میرے پاس ایک صرف مکان ہے، میرے آگے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے، اور کیا نام ہے صرف وہی آمدنی کا ذریعہ، وہ بھی اتنا نہیں ہے کہ مطلب یہ ہے کہ گھر کا خرچہ مرچہ چل جاتا ہے تو اس پہ زکوٰۃ نکال سکوں۔ تھوڑا بہت گولڈ وغیرہ ہے تو کیا نام میں نے اٹکے پھیڑے کے لیے رکھ رکھا ہے، تو اس کے لیے میں کیا کروں، کیونکہ میں زکوٰۃ کئی سال سے نہیں دے پایا۔
मतलब ज़कात देने के आपके पास वसाइल नहीं है, आपके पास चीज़ें तो हैं, मकान है, सोना है, लेकिन ज़कात देने के लिए आपके पास बस पैसे नहीं हैं। और किसी साहब ने आपके पैसे लिए हैं पिछले 4 साल से, वापस नहीं कर रहे हैं, उसके लिए आप पहले से कोई वजीफा कर रहे हैं सूरह बकरा सूरह आल इमरान का, लेकिन पैसे आपके नहीं मिल रहे। ठीक है, आपको जवाब देंगे जी बिल्कुल, अभी आपको जवाब देंगे। शुक्रिया कॉल करने के लिए जी। देखिए भाई, आप दोपहर के वक्त, बीच दोपहर के वक्त यानी जवाल का वक्त जैसे ख़त्म हो जाए, आप मस्जिद के कैलेंडर वगैरह, अपने इलाके के कैलेंडर वगैरह देखें, जो औकात सलात नमाज की जो कैलेंडर होते हैं वो देखें, या किसी इमाम साहब से पूछ लें कि जवाल कितने बजे ख़त्म हो रहा है। तो जवाल का वक्त जैसे ही ख़त्म हो जाए उसके बाद आप 2 रकात नमाज पढ़ें। हर सजदे में 75 मरतबा 75 टाइम्स या मुजिल्लू, 2 रकात में 4 सजदे होते हैं, हर सजदे में 75 मरतबा पढ़ेंगे तो 300 मरतबा या मुजिल्लू हो जाएगा। 2 रकात नमाज के बाद अल्लाह ताला से दुआ करें, इतना मुजर्रब अमल है, अल्लाह चाहे तो इंशाल्लाह आपके जो रुके हुए पैसे हैं वो वापस आ जाएंगे। देखिए, बाज़ औकात लोग कहीं सुनी सुनाई बातें बता देते हैं, उसकी वजह से अगर उसका कोई नतीजा ना निकले तो लोग दीन के हवाले से बज़्ज़न होते हैं। सूरह बकरा, सूरह आल इमरान कुरान की बहुत अजीम सूरतें हैं, सही अहदीस में इसकी बड़ी फजीलतें आई हैं, लेकिन कर्ज के मुतालिक से इसके पढ़ने के हवाले से कम हमारे इल्म में कोई ऐसा अमल वगैरह नहीं है। तो आप इस हवाले से बज़्ज़न न हो, ये अमल जो हमने बताए ये करें, अल्लाह की ज़ात से उम्मीद रखें, ज़रूर आपके पैसे लौट जाएंगे। 2 रकात नमाज पढ़ना है, हर सजदे में 75 मरतबा या मुजिल्लू पढ़ना है। पढ़ने के बाद बिल्कुल पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, इंशाल्लाह आपको आपके पैसे मिल जाएंगे। ज़कात के मुतालिक से आपने कहा कि आपके पास कुछ ज़्यादा रकम फ़िलहाल मौजूद नहीं है, कुछ सोना वगैरह है। देखिए, जिस घर में आप रहते हैं उस पर ज़कात नहीं है, जो सामान आप इस्तेमाल करते हैं उस पर ज़कात नहीं है। सोना, चांदी या आपके पास अपनी ज़रूरियात से इजाफी रकम, ज़रूरियात के अलावा जो रकम रखी हुई है और उस पर साल गुजर गया, तो इन 3 चीज़ों पर ज़कात है। माल तिजारत कारोबार करते हैं तो माल तिजारत पर भी ज़कात होगी। तो आप देख लें, आपके पास कोई, जैसा आपने खुद कहा, पैसे तो रखे हुए नहीं हैं, सोना चांदी जितना है काउंट करें और दोनों का हिसाब करने के बाद कम से कम आज के लिहाज से 25,000 के बराबर आपका सोना और चांदी दोनों मिलाकर बनते हैं, तो आप पर ज़कात ज़रूरी है। आप खुद हिसाब कर लें कितने दिनों से आपके पास ये सोना चांदी है, तो उतने सालों की ज़कात आपको अदा करनी होगी, उतने सालों की ज़कात आपको अदा करनी होगी। अब पैसे नहीं है तो कहीं से लेकर आप अदा कर दें, लेकिन याद रखें उतने सालों की ज़कात आपको अदा करनी है, ये फ़र्ज़ है, ज़रूरी है। आप बैक वक्त मिसाल के तौर पे 4-5 सालों से आपने अदा नहीं की, 4-5 साल की बड़ी रकम बनती है, थोड़ा थोड़ा करके अदा करें, लेकिन अदा करने की नीयत करें। अल्लाह चाहे तो इसी की बरकत से आपके कारोबार में भी बरकत अदा करेगा और मजीद रास्ते खोलेगा। हदीस में बार बार कहा गया है, सदका करने से कोई मोहताज नहीं होता, बल्कि सदका करने की वजह से उसकी मोहताजी दूर होती है, माल में इजाफा होता है, बरकत होती है। पूरे यकीन के साथ करें, अल्लाह चाहे तो इंशाल्लाह आपके कारोबार में भी बरकत होगी। बिल्कुल। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए सर, मेरी टीवी की आवाज़ कम है, आ रही है आपकी आवाज़? जी फरमाइए, क्या मसला आपका? जी अब्दुल जब्बार सहारनपुर से बोल रहा हूँ। जी सर, मेरा बच्चा है जी, ये 20-22 साल का है सर, इसको दौरा पड़ता है। अच्छा, और दौरा किस चीज़ का? सर इसका मैं डॉक्टर को मैं दिल्ली इवाज में भी दिखाया हूँ और यहाँ लोकल में भी अपने यहाँ दिखाता हूँ, लेकिन मतलब चक्कर आते हैं या मिर्गी का दौरा? जी जी, चक्कर के साथ में गिर जाता है। अच्छा जी, और इसके साथ में क्या होता है कि अगर मान लो किसी चीज की तवज्जो देता है, कुरान शरीफ पढ़ा हुआ है, किसी काम में तवज्जो देता है, तो तब ज्यादा होते हैं इसको। ये तब क्या होता है? तब इसको दौरे ज्यादा पड़ते हैं। तब अगर किसी काम में ये ध्यान लगाता है? जी जी, और हमको ऐसा महसूस होता है कि जैसे कि ये कहीं इसके ऊपर कोई ऑपरेशन करना हो, इस तरीके से कुछ महसूस होता है। जी बताएंगे आपको, शुक्रिया कॉल करने के लिए। मिर्गी की जो बीमारी है, ये एक मर्ज है, ये जिसको होता है वो लगातार होता रहता है। इसका इलाज करवाएं आप किसी अच्छे डॉक्टर से मिल करके, इसका जो भी इलाज हो सकता है उसको जारी रखें। और ये आपका सिर्फ गुमान है, मिर्गी के मरीज वो पहले से हैं,
تو کسی وجہ سے اگر ان پہ وہ دورہ پڑے تو آپ یہ بدگمان نہ ہو جائیں کہ کوئی اثر ہے, کوئی جادو وغیرہ ہے, کوئی آصف کا اثر ہے. ایسا نہیں ہے, بیماری کی وجہ سے بھی ہوتا ہے ایسے. تو یہ بدگمان ہونا چھوڑ دیں. پورے ناظرین سے ہماری گزارش ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جو عام چیزیں ہوتی ہیں, کسی بیماری کی وجہ سے یا کسی ظاہری ہمارے کاموں کی وجہ سے, اسباب کی وجہ سے کچھ ہو جاتا ہے تو فوراً بدگمان ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کوئی سایہ ہوا, کوئی اثر ہوا, کوئی جادو وغیرہ ہوگا. تو یہ بدگمان ہونا چھوڑ دیں, آدھے مسائل کا حل یہیں سے ہو جائے گا. تو آپ پہلے علاج کروائیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک وظیفہ عرض کرتے ہیں, روزانہ اس کی پابندی کریں اور اس کو پڑھ کر دم کریں, مریض پر دم کریں, پانی پر دم کر کے پلایا کریں. اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالی بہتری آئے گی. سورہ فاتحہ روزانہ 7 مرتبہ پڑھ کر اول آخر میں درود شریف پڑھیں. ہر بار بسم اللہ کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھیں, پڑھ کر دم کریں. اور یا مہیمنو, یا مہیمنو یہ جو ہے 29 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بھی شروع میں جب پڑھیں گے, 2 الگ الگ عمل ہیں اسی لیے دونوں کے شروع میں آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کریں. یہ دونوں پڑھ کر آپ ان پہ دم کر دیں اور پانی پر بھی دم کریں, وہ پانی پلایا کریں. اللہ چاہے تو انشاءاللہ بہتری ہوگی. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام, فرمائیے. میرا نام علی ہے, میں کرناٹک سے بول رہا ہوں. جی فرمائیے. جی میرا بھائی ہے, پولیس نوکری میں ہے. بھائی کیا ہے؟ پولیس نوکری میں ہے. پولیس میں کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے. جی تو اس کے بدلی کے لیے کچھ وظیفہ چاہیے تھا. ٹرانسفر کے لیے؟ ہاں جی ٹرانسفر کے لیے. تو اس کے جو بڑے افسران ہیں نا, تو وہ بول رہے ہیں بہت دن سے کریں گے لیکن کر رہے نہیں ہیں. تو اس کے لیے کچھ وظیفہ چاہیے. جی بتائیں گے آپ کو. شکریہ کال کرنے کے لیے. دیکھیے آپ کے جو بھائی ٹرانسفر چاہتے ہیں ان سے کہیں کہ نمازوں کی پابندی کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اور معذرت کے ساتھ اس سے پہلے ایک چیز عرض کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے ترقی چاہنا بری بات نہیں ہے, لیکن وہیں یہ بھی یاد رکھیں جس جگہ پہ جس مقام پہ ہیں اس جگہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے کم سے کم یہاں تو پہنچایا. کئی ایسے ہیں جن کو یہ نوکری تک نہیں ملی ہے. تو یہ ذہن رکھیں کہ جس جگہ جہاں ہیں اللہ کا شکر ادا کریں. مزید ترقی کے لیے کوشش کرنا کوئی بری بات نہیں ہے. عشاء کی نماز کے بعد روزانہ یا سمیعو 100 مرتبہ پڑھیں, اول اور آخر میں درود شریف پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے پوری توجہ کے ساتھ دعا کریں. اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ آسان ہوگا, ٹرانسفر ہو جائے گا. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب ہے, کہاں سے؟ جی میں نوشین بول رہی ہوں, دہلی سے. جی نوشین فرمائیے. جی ہمارے بھائی کا کام نہیں چل رہا ہے, اس کے لیے کچھ دعا بتا دیجیے. ٹھیک ہے, بھائی کا کام نہیں چل رہا ہے, اس کے لیے دعا بتاتے ہیں آپ کو. شکریہ کال کرنے کے لیے نوشین. جی دیکھیے بہن, نمازوں کی پابندی کریں اور اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ہے, رزق دینے والی وہی ذات ہے. اللہ سے دعا کرتے رہیں, انشاءاللہ تعالیٰ روزگار میں برکت ہوگی, کاروبار میں برکت ہوگی. ایک وظیفہ ہم عرض کرتے ہیں, اس کو پابندی کے ساتھ پڑھا کریں, ہو سکے تو پورے گھر والے پڑھیں. انشاءاللہ تعالیٰ جو مسئلہ ہے کاروبار کا, روزگار کا, وہ حل ہو جائے گا. یا ملکو 90 بار پڑھنا ہے, 90 ٹائمز یا ملکو پڑھنا ہے. یہ اللہ کا مبارک نام ہے. شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں, اس کے بعد دعا کریں. اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے روزگار میں برکت ہوگی. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. مولانا کو بھی ہمارا سلام. جی وعلیکم السلام, فرمائیے. ہمارا ایک بیٹا ہے, میرے 4 بچے ہیں, ایک بیٹی, 3 بیٹا تھا. اس میں بڑا بیٹا میرا بہت ضدی ہے. وہ والد کو کیا ملے وہ بولتا, کیا کرنا سمجھ میں آ رہا نہیں. مجھے بھی برداشت کر کو بس ذرا بہت رولا رہا. مجھے عمر کیا ہے اس کی؟ اس کی عمر 19 سال ہے. ٹھیک ہے. بہت گندی بات کرتا. مجھے سہانے کی طاقت اس میں بہت کمزور ہو گئی ہوں. جی سمجھ گیا میں آپ کا مسئلہ. پڑھائی کرتا ہے یا کام کرتا ہے؟ نہیں, پڑھائی میں SLC میں تو 5 بار فیل ہو گیا. وہ بھی پڑھنے بھی دنیا کی بھی علم نہیں, آخرت کی بھی علم نہیں. کیا کرنا تھا. بالکل بتائیں گے آپ کو. آپ ٹی وی پر ہی اپنا جواب سن لیجیے آپ. جی دیکھیے یہ آپ کا ایک الگ مسئلہ ہے. بات آئی تو میں سارے ناظرین کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہوں. آپ یہ
पूरी तवज्जो के साथ सुने। कहीं ना कहीं हमारे अमाल जो है हमारी औलाद पे भी असर अंदाज होते हैं। बिलखुसूस रिज़्क़े हलाल ये बहुत बड़ी नेमत है। हम रिश्वत लेकर के, झूठ बोलकर, धोखा देकर कहीं से कोई माल हासिल किया, वही माल हम अपनी औलाद को खिला रहे हैं। तो ये जो हमने धोखा दिया है, ये जो हराम माल कमाया, उसका रिटर्न बाज़ औक़ात हमें इस सूरत में मिलता है कि हमारी औलाद हमारे से बागी हो जाती है, बगावत पे उतर आती है। आम तौर पे जो औलाद के बिगाड़ की बुनियादी वजह है वो ये है कि उनको रिज़्क़े हलाल नहीं खिलाया जाता, बल्कि रिज़्क़े हराम के ज़रिए से उनकी परवरिश होती है, उसका वो नतीजा होता है। या फिर दूसरी वजह यह होती है कि उनको दीनी तालीम नहीं है, जिस माहौल में परवरिश हुई वो इंतहाई ख़राब माहौल था, तो उसकी वजह से ये चीज़ें होती हैं। तो इसका ख़ास ख्याल रखना चाहिए। वो क्या ज़िंदगी है, आप थोड़े पैसों के लिए नाजायज़ रास्तों का आपने अपनाया, लेकिन हमेशा के लिए आपकी ज़िंदगी अजाब बन गई कि आपकी औलाद आपके साथ अदब का मामला नहीं कर रही है, आपको अच्छे अंदाज से बात करने के लिए तैयार नहीं है। तो इंतहाई काबिले गौर बात है, ये सोचना चाहिए हमें। तो रिज़्क़े हलाल की कोशिश करनी चाहिए। ये जो सूरत हाल आपने बताई, इंतहाई अफसोस की बात है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला आपके लड़के को नेक तौफीक अता करें, माँ बाप का अदब करने की उसको तौफीक अता करें। आप एक वजीफ़ा हम अर्ज़ करते हैं, रोज़ाना पढ़ के अल्लाह से दुआ करें और पानी वगैरह पे दम करें, वो पानी उनको पिलाएं। अल्लाह चाहे तो इंशाअल्लाह ताला बेहतरी आएगी। या हमीदू 90 बार पढ़ना है। या हमीदू 90 बार पढ़ना है। पढ़ करके ये पानी पर दम करें, दम करके अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके लड़के की तबीयत में सुधार पैदा करे। और एक और वजीफा है, सुबह सूरज निकलने से पहले पहले बच्चे के सराहने खड़े होकर 21 मरतबा या शहीदू पढ़े। शुरू और आखिर में दुरूद शरीफ पढ़े। पढ़कर अल्लाह से दुआ करें, इंशाअल्लाह ताला उनकी तबीयत में काफ़ी सुधार होगी। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी फरमाइए, कौन साहब है, कहाँ से? हमें कर्नाटक से बात कर रहे हैं जी। जी फरमाइए, क्या मसला आपका? हाँ, हमारे बच्चे का नाम मोहम्मद दफ्तर खान है। वो कुछ भी स्कूल का भी नहीं पढ़ता, तो अरबी भी नहीं, कुछ भी, घर में भी मस्ती करता, कुछ भी याद नहीं रहता उसे। अब भी पढ़ा तो 5 मिनट के बाद भी पूछे तो फिर भी याद नहीं रहता उसको। मतलब कुल मिला के वो दिल नहीं लगाता पढ़ाई में। तो अच्छा, दिमाग तो अच्छा होगा उसका, लेकिन दिल नहीं लगता उसका पढ़ाई में। उसका दिल नहीं लगता है पढ़ाई में। दिल नहीं लगता क्या इसका? हाँ ठीक है। फिर उसको क्या करना पड़ेगा हजरत? जी बताएंगे मोहतरमा, आपको जरूर बताएंगे। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी देखिए, पढ़ाई में दिल नहीं लगता तो बहुत मुजर्रब वजीफ़ा है, या फत्ताहू या आलिमू। हम बार बार अर्ज़ करते हैं, जिन बच्चों के ताल्लुक से शिकायत हो कि वो बच्चे तालीम में दिलचस्पी नहीं लेते, तालीम की तरफ मुतवज्जा नहीं होते, तो उन तमाम वालिदैन से गुजारिश है कि वो फजर के बाद या फत्ताहू या आलिमू 70 मरतबा पढ़ें। शुरू और आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ें 3-3 मरतबा। बच्चे पर भी दम करें, पानी पर दम करके वो पानी पिलाया करें। अल्लाह चाहे तो इंशाअल्लाह ताला बच्चे तालीम की तरफ तवज्जो देंगे। मुफ्ती साहब, आज के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपका भी बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह कल सुबह आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।